अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। एक भाई का कहना है कि जब मैं आयतुल कुर्सी की तिलावत करता हूँ, जब मैं पढ़ता हूँ तो मुझे ऐसा महसूस होता है जैसे मेरे जिस्म के अंदर कोई चीज़ दाखिल हो रही हो, और फिर मैं परेशान हो करके अब मैंने पढ़ना ही छोड़ दिया। अब मैं आयतुल कुर्सी की तिलावत नहीं करता, मैं क्या करूँ? नाज़रीन, होता क्या है कि बाज़ मर्तबा किसी शख्स पर अगर असर हो जाता है, चाहे वो जिन्नात का असर हो, चाहे खबीस का असर हो, या किसी जादू का या बद नज़र का असर हो, जादू टोने का असर हो, और वो बंदा जब आयतुल कुर्सी की तिलावत करता है, आयतुल कुर्सी पढ़ता है, तो होता क्या है, उससे होता ये है कि वो चीज़ें जो उसके अंदर होती हैं, वो चीज़ें उसके जिस्म से बाहर निकलती हैं, धीरे धीरे उसके जिस्म से बाहर निकलती हैं। तो इसी वजह से जिस्म के अंदर सनसनाहट, कपकपाहट, थरथराहट, ये सारी चीज़ें पैदा होती हैं। अजीब सी कैफियत इंसान को महसूस हुआ करती है। नाज़रीन, ये शयातीन या जो भी बुरे असरात होते हैं, बुरी आत्माएं होती हैं, बदरूहें होती हैं, ये सब जो हैं, इनके लिए आयतुल कुर्सी एक जहर के मानिंद है। जैसे आप किसी इंसान को जहर दे दो और वो जहर खा ले तो वो तड़पने लगता है, बिल्कुल ऐसे ही जब कोई शख्स आयतुल कुर्सी पढ़ता है और पढ़ते हुए मामूल बना लेता है, तो उसके अंदर जो भी असर होता है, जिन्नात हो, बुरी रूहें हो, बद रूहें हो, सहर ज़दा शख्स हो, तो उनके लिए ये जहर साबित होता है आयतुल कुर्सी, और वो धीरे धीरे करके निकलती हैं उसके जिस्म से। सनसनाहट इसी वजह से पैदा होती है। यही मामला उस भाई के साथ हुआ। अगर आपके साथ भी ऐसा हो तो घबराने की ज़रूरत नहीं है। बहुत ज़्यादा मामला हो तो किसी अच्छे आमिल को भी आप दिखा सकते हैं। आगे क्या है कि जब कोई बंदा आयतुल कुर्सी पढ़ता है तो ये चीज़ें बाहर की तरफ भागती हैं, तो ये महसूस नहीं होता कि कोई चीज़ दाखिल हो रही है या अंदर आ रही है, कोई चीज़ दाखिल हो रही है या निकल रही है, बल्कि हकीकत ये है कि वो चीज़ें बाहर निकल रही होती हैं। क्योंकि जो असरात जिस्म के अंदर दाखिल होते हैं ना, ये तो बिल्कुल साबित है कि जिन्नात इंसानी जिस्मों के अंदर उनके उंगलियों के पोरों के ज़रिए, पैर के नाखूनों के ज़रिए, नाक, कान और आँखों के ज़रिए सुराखों से जिस्म के अंदर दाखिल हो जाते हैं, और फिर जब दाखिल होते हैं तो गोश्त और खून में सरायत कर जाते हैं। फिर वो धीरे धीरे तकलीफ पहुंचाना शुरू कर देते हैं। लेकिन जब कोई बंदा आयतुल कुर्सी को अपने विर्द में शामिल कर लेता है, विर्द में शामिल करने का मतलब ये है कि अगर कोई शख्स दुरूद शरीफ पढ़ता है और तस्बीह फातिमा भी पढ़ता है, लाहौल शरीफ पढ़ता है, साथ में इसको भी मिला लेता है, यानी आयतुल कुर्सी को भी शामिल कर लेता है, तो मतलब ये हुआ कि अपने विर्द में शामिल कर लेता है, तो उसका फ़ायदा ये होता है कि वो धीरे धीरे वो तमाम असरात उसके ऊपर से ज़ाइल होना शुरू हो जाते हैं, ख़त्म होना शुरू हो जाते हैं, चाहे वो किसी भी किस्म के हो। इस आयतुल कुर्सी के फजीलत के सबब, इस आयतुल कुर्सी के बरकत के सबब, नाज़रीन, सही बुखारी शरीफ में एक अलग ही किस्म का वाक़या है जिसे सुन करके आपको भी हैरानी होगी। एक सहाबी हैं हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। वो एक मर्तबा रात के वक्त माले गनीमत की हिफाजत कर रहे थे, निगरानी कर रहे थे। माले गनीमत वो होता है जो उस ज़माने में, यानी इब्तिदाई इस्लाम में जब इस्लाम धीरे धीरे फैल रहा था, तो इस्लामी ताकतें जो है दूसरे ममालिक को जब फतह करती, तो जो माल मिलता, गैरों का जो माल मिलता, उसको वो माले गनीमत कहा जाता है। उस माल को माले गनीमत कहा जाता है। उस माल की आप रखवाली कर रहे थे। क्या देखते हैं कि एक शख्स रात को आया और उसने तेजी से माले गनीमत को चोरी करना शुरू कर दिया। उस माल से, वो माले गनीमत जो था, उसे चोरी करना शुरू कर दिया। हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने उस चोर को पकड़ लिया। जब पकड़ लिया तो आप कहने लगे कि मैं तुझे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास पेश करूंगा, उनकी बारगाह में तुझे लेकर जाऊंगा। वो चोर डर गया, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम सुना, डर गया, कहने लगा मुझे छोड़ दो, मेरे छोटे छोटे बच्चे हैं, मेरे पास खाने को था नहीं, मैं अपने बच्चों की वजह से मजबूर होकर के चोरी करने आया था, मुझे छोड़ दो, आज के बाद से मैं नहीं आऊंगा। नाजरीन,
حضرت ابو ہریرہ نے اس چور کو چھوڑ دیا۔ صبح ہوتی ہے، بارگاہ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم میں حضرت ابو ہریرہ جب پہنچتے ہیں تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے ابو ہریرہ، تمہارا رات کا وہ چور کہاں گیا؟ وہ چور جو تم نے پکڑا تھا کہاں گیا؟ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں، یا رسول اللہ، اب دیکھیے اللہ کے پیارے رسول صلی اللہ تعالی وسلم کا علم غیب، آپ صلی اللہ تعالی وسلم نے یہ جان دیا کہ رات کو کیا ہوا تھا۔ آپ نے حضرت ابو ہریرہ کے بتانے سے پہلے ہی آپ نے فرمایا، اے ابو ہریرہ، تمہارا رات کا چور کہاں ہے، وہ تم نے چور پکڑا تھا؟ ابو ہریرہ کہتے ہیں، یا رسول اللہ، اس چور کو تو میں نے پکڑ لیا تھا، مگر اس نے اپنے بچوں کا واسطہ دیا، کہنے لگا کہ میرے چھوٹے چھوٹے بچے ہیں، تو میں نے اسے چھوڑ دیا اور اس نے وعدہ کیا کہ اب میں نہیں آؤں گا۔ تو اللہ کے پیارے رسول نے جانتے ہیں کیا کہا؟ اللہ کے رسول نے فرمایا، اے ابو ہریرہ، وہ کل رات والا چور آج پھر آئے گا، آج پھر چوری کرنے آئے گا۔ پیارے ناظرین، جب رات ہوتی ہے حضرت ابو ہریرہ اس مال غنیمت کی رکھوالی کرتے ہیں۔ جب کچھ اور رات گزر جاتی ہے تو وہ چور پھر آتا ہے اور دھیرے دھیرے مال کی چوری کرنے لگتا ہے، مال چرانے لگتا ہے۔ حضرت ابو ہریرہ نے اسے پھر پکڑ لیا، دبوچا اور کہا کہ آج تو تجھے نہیں چھوڑوں گا۔ اس نے پھر اپنے بچوں کا واسطہ دیا، کہا چھوٹے چھوٹے بچے، مجھے چھوڑ دو، آج میں وعدہ کرتا ہوں اب میں نہیں آؤں گا، مجھے چھوڑ دو ابو ہریرہ، اب میں نہیں آنے والا۔ حضرت ابو ہریرہ نے اسے چھوڑ دیا۔ صبح ہوتی ہے، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں پہنچتے ہیں۔ اللہ کے رسول نے فرمایا، اے ابو ہریرہ، تمہارا وہ رات کا چور کہاں گیا؟ حضرت ابو ہریرہ کہتے ہیں، یا رسول اللہ، اس نے پھر اپنے چھوٹے چھوٹے بچوں کی دہائی دی تو مجھے ترس آ گیا، اس کو چھوڑ دیا، کہنے لگا اب میں اس کے بعد نہیں آؤں گا۔ اللہ کے رسول نے فرمایا، اے ابو ہریرہ، یاد رکھنا آج وہ پھر آئے گا، آج وہ پھر آئے گا چوری کرنے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ اس رات بھی رکھوالی کرتے ہیں۔ جب رات زیادہ ہوتی ہے تو وہ چور پھر آتا ہے اور جیسے ہی وہ چوری کرنا شروع کرتا ہے آپ اسے دبوچ لیتے ہیں۔ کہتے ہیں حضرت ابو ہریرہ، اے چور، آج میں تجھے چھوڑنے والا نہیں ہوں، آج میں ضرور تجھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں پیش کروں گا، آج میں کچھ سننے والا نہیں، آج میں کسی بھی طریقے پر معاف کرنے والا نہیں، آج میں تجھے ضرور رسول اللہ کی بارگاہ میں پیش کروں گا۔ کہتا ہے وہ چور، اے ابو ہریرہ، مجھے چھوڑ دو، مجھے چھوڑ دو، میں تم کو ایک ایسا خزانہ بتانے والا ہوں، ایسا وظیفہ بتاؤں گا جس کو تم عمل کر لو گے تو تمہارے مال کی چوری کبھی بھی نہیں ہوگی۔ وہ چور کہتا ہے، اے ابو ہریرہ، تم اپنے مال پر آیت الکرسی پڑھ لو تو تمہارے مال کی کبھی چوری نہیں ہوگی۔ ناظرین، وہ چور حضرت ابو ہریرہ کو یہ وظیفہ بتا کرتے چلا جاتا ہے۔ صبح ہوتی ہے، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں پہنچتے ہیں۔ اللہ کے رسول نے پوچھا، اے ابو ہریرہ، تمہارے رات کا چور کا کیا ہوا؟ حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں، یا رسول اللہ، وہ رات کا چور میں نے پکڑا تھا اور جیسے ہی میں نے آپ کی بارگاہ میں پیش کرنے کے لیے اس کو کہا، کہنے لگا کہ مجھے چھوڑ دو، اب سے نہیں آؤں گا، اور پھر اس نے کہا کہ میں ایک وظیفہ بتاتا ہوں، تمہارے مال کی کبھی چوری نہیں ہوگی، تم اپنے مال پر اس وظیفے کو پڑھ لینا، یعنی آیت الکرسی پڑھ لینا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی وسلم نے جب یہ سنا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اے ابو ہریرہ، دنیا کا سب سے بڑا جھوٹا مکار شخص نے تم کو جو وظیفہ بتایا ہے وہ سچ بتایا ہے، اور جانتے ہو وہ 3 دن تمہارے مال کی جو چوری کرنے آ رہا تھا، کون تھا وہ کوئی اور نہیں تھا بلکہ وہ ابلیس لعین تھا، جو تمہارے مال کو کم کرنے کی نیت سے چوری کرنے آیا کرتا تھا۔ وہ شخص تو جھوٹا ہے مگر اس نے جو وظیفہ بتایا ہے، آیت الکرسی جو بتائی ہے، وہ اس نے سچ بتائی۔ اے ابو ہریرہ، اگر واقعی تم نے آیت الکرسی پڑھ کر اپنے مال پر دم کر لیا تو دنیا کا کوئی چور تمہارے مال کو چرا نہیں سکتا۔ کتنا پاورفل اور طاقتور آیت الکرسی ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص 2 مرتبہ آیت الکرسی پڑھ کر اپنے دروازے پر دم کر لے تو پوری رات فرشتے اس کے گھر کی حفاظت فرماتے ہیں۔ سبحان اللہ، کتنی طاقتور آیت الکرسی اور کتنی فضیلت والی یہ آیت ہے، اس لیے ہم سب کو یاد رکھنا چاہیے اور اس کا عمل کرنا چاہیے۔ ناظرین، یہ شیطان کو مارنے کا بہت ہی زبردست ذریعہ ہے۔
جو بھی عامل صحیح ہوتا ہے، صحیح عامل جو ہوتا ہے ہو ہاں کرنے والا عامل نہیں، جو صحیح معنوں میں عامل ہوتا ہے، سچا پکا، جو بھی روحانی علاج کرنے والا شخص ہوتا ہے، اس کے وظائف میں، اس کے وظیفے میں آیت الکرسی ضرور ہوتا ہے۔ آیت الکرسی وہ پڑھتے رہتا ہے، اور الحمدللہ بہت سارے احباب، علماء، ائمہ پڑھتے رہتے ہیں، میں بھی پڑھتا ہوں، اور اس کے بے شمار فائدے ہیں۔ اور میں آپ سے کہوں گا کہ آپ بھی آیت الکرسی کو معمول بنائے، ہر فرض نماز کے بعد پڑھیں، اور سوتے وقت آیت الکرسی پڑھے، اور ساتھ ہی اس کے ترجمے کو بھی سنیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی شان، اس کی طاقت، اس کی قدرت، اس کی کبریائی، اس کی بادشاہت کا بیان ہے آیت الکرسی کے اندر۔ تو یہ بڑی ہی پاورفل آیت ہے۔ ایک روایت میں آتا ہے کہ اللہ کے خزانوں میں سے ایک خزانہ ہے، اور یہ تمام آیتوں کی سردار بھی کہلاتی ہے۔ ناظرین کرام، آخر میں جو میں نے بتایا، امید ہے کہ آپ کو سمجھ آ گیا ہوگا، اور اگر ابھی تک آپ نے نہیں سمجھا تو اس ویڈیو کو ایک بار دوبارہ دیکھ سکتے ہیں، انشاءاللہ وہ ساری باتیں آپ کو سمجھ آ جائیں گی۔ اگر ابھی تک آپ نے ہمارے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا، گزارش ہے کہ اس چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ اسی طرح کی اسلامی اور دینی معلومات انشاءاللہ آپ کو ملتی رہیں گی۔ تو دیجیے مجھے اجازت۔ السلام علیکم۔